السلام علیکم، آئی ایم عبد الکریم، ایجوکیشن انفو ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورز، آج میں آپ لوگوں کے پاس لیٹسٹ نیو اپ ڈیٹ لے کر آئے ہوں۔ سرکاری ملازمین کے ہاؤس رینٹ میں 100% اضافے کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، وزیراعظم عمران خان نے منظوری دے دی۔ اب کتنا اضافہ ہوا سرکاری ملازمین کے ہاؤس رینٹ میں، اگر آپ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں تو میری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائے، سب سے اوپر آپ لوگوں کو لنک ملے گا، اس لنک کے اوپر جیسے کلک کریں گے تو آپ لوگوں کے سامنے نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔